Other
खैरात जानो
کے نام، جو لینے والے پر منت چھوڑو تو ثواب تھی ہووے ادکا گناہ، جو خیر کرو خدا کے کارن اور جو کچھ دیو خدا کے نام، تو لینے والے پر احسان نہ چھوڑو تو سدھرے تمہارے عاقبت سخاوت کام، برا عمل تو نام ڈباوے، نیک عمل تھی رہے وے نیک نام، سبحان اے سمجھ سب سے مروت کرو تو تم سے راضی رہے وے آپ رحمان، ابھیمان گھڑا من تیرا اس پیچھے جائے، ابھیمان شیطان دوئے دوری جن تیرے من کو بہت دوڑائے، جو اپنی بھلائی چاہو تو من ابھیمان چھوڑی بے سے ڈرو، برا کام نہ کرو تو جنت مینے صحیح بیٹھو، سے تھی
تو بڑا کافر ہے نفس امارا صحیح بجھو بندے سب کا تو جس بندے نے نفس کو مارا انہیں فتح پائی دونوں جہاں جو کوئی تابع من کے Thank you.
جیبھ تو اس کی ہووے، جو ہووے مقبول الہی، سبھو ساتھے جو میٹھا بولے تو خلقت دلا پتی جے، تو سب دل بھیتر ہے کرتار، تو حق سبحان اس تھی ریجے، قرآن پڑھے دل روشن ہووے، بہت قرآن پڑھے تو لالچ گھٹے، کہ لالچ دل کو بڑا ہے دکھ، قرآن پڑھو جو پڑھنا جانو، نہیں تو سنو رب کا کلام، سننا بھی جو نہ پاؤ کسی سے، تو ہر دم لیو خدا رسول کا نام، ہاں مرتبہ علم کے کہ علم سے تو رب پہچانا، جینے اپنا دل اجالا، اور ہنر کمائی سب فنا ہووے، پہچان خدا کی رہے وے باقی، اے سنو سمجھو یاد جا رکھو، فرے مایا کوثر حق، بنا جو اور ہنر ہے اس کا دل سے
اور سب اس کا دستا جو سمجھا سو ہوا مقبول بےحد اونڈا اس میں چیزاں انت اپار جے کوئی اس میں گوتا کھاوے اپنا موتی اوپر لے آوے
तेरे संग न रहसी खूब आकबत मुकाम दुनिया दीना चार है चेत तू छोड़ जाए बत बसाए ले वे तुझा काम आएसी बहुत कसाला आराम कहाँ है इस दुनिया भीतर एक दिन खुशी से ढोल बजाया दूजे दिन कोई खुशहाली आकबत केरी दिन दिन अदकी न हो ऐसी काम गुमराह को गुमराही में छोड़ो उसका नहीं कुछ इलाज जिसको खुदा ने गुमराह किया वही अंधा इलाज नहीं जो फिरे करे आवे लुकमान वे जो सब छुपा कर करिए किसी बंदे को न जनाइए अपने खुदा
ذریعے بندگی نے کی خدائے کا جے کریے نہ بڑا کرنا اپنا نام جو خدائے کارن کام کریے تو درگاہ میں ہووے قبول تمام مومن کے منہ پر نور ادکیرا جو بچ رات اٹھے کرے کمائی رات کی بندگی دن میں دیسے کے کرنے ہار کے منہ پر قیامت کے دن کوئی موقع لے کوئی موقع ہوئے سفیدہ وے جنہیں رات میں بندگی کیتی سچے صدق سے انہیں پائی امید معراج خدا کا رسول پایا بندگی سو معراج مومن کو ہووے جو دل سے نکالے سب دنیا گندگی رات کو جاگے ایک دھیان سو پیروی رسول کی کرے کردار تو اس مومن کو معراج ہوئے اپنے رب کا دیدار رین مرتبہ بہت بڑا ہے سب خلقت پاوے آرام پیر پیغمبر ولی اولیاء رات بندگی سے سب پائے رسول بھی رات میں پایا آ
رب نے دی تھی خالق کی سب خلقت جانی کوئی دکھ دیوے تو صبر کرنا تو اس تھی تو صحیح جیتے ایسا من میں دھرنا جو ہر دم شکر کر
کی قبول ہوئی اس کی عبادت جو خوشی کرے تو خوشی نہیں تو ہے بے ہوشی پر ملک جاتے عمروں ہو گھٹے
खाली